अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहां से। बहादुर शाह ज़फ़र हिंदुस्तान में मुग़ल सल्तनत के आखिरी बादशाह थे। हिंदुस्तान में उनका इक़्तिदार ख़त्म होने के बाद वहाँ से न सिर्फ मुग़ल सल्तनत बल्कि मुसलमानों के इक़्तिदार का भी ख़ात्मा हो गया। अच्छा, बहादुर शाह ज़फ़र इक़्तिदार तो ना बचा पाए, लेकिन उन्होंने अपनी आप बीती को अपने अशार में खूब इस्तेमाल किया। और बहादुर शाह ज़फ़र की तरफ एक शेर मंसूब किया जाता है कि सुबह के तख्त नशी शाम को मुजरिम ठहरे, हमने पल भर में नसीबों को बदलते देखा। अब उनसे मंसूब ये शेर आज की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर बिल्कुल सादिक आता है। अच्छा, और ये शेर मुझे ये जो कल गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस हुए ना, उसके नताइज को देखकर याद आया। आपको गिलगित बल्तिस्तान के नवंबर 2020 के इंतखाबात तो याद ही होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 2020 में गिलगित बल्तिस्तान की 24 में से 9 नशिस्तें जीत ली थी और 7 नशिस्तों पर आज़ाद उम्मीदवार वो कामयाब हुए थे। और उन 7 आज़ाद उम्मीदवारों के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होने के बाद पीटीआई की नशिस्तें 16 हो गई थी, यानी कि उनको गिलगित बल्तिस्तान असेंबली में 2/3 अक्सरियत मिल गई थी। और खालिद खुर्शीद खान वो वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान मुंतखब हो गए थे। लेकिन 6 साल बाद वही गिलगित बल्तिस्तान है, वही पाकिस्तान है, वही इलेक्शन कमीशन है, वही अदलिया है, मगर सुबह के तख्त नशीं शाम को इस कदर मुजरिम बन चुके हैं कि उनसे एक मरतबा फिर इंतखाबी निशान छीन कर उनके तमाम उम्मीदवारों को आज़ाद करार दे दिया गया। अच्छा, आपने ये देखा कि बैरिस्टर गौहर खान के अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अक्सर सीनियर रहनुमा थे, उन्हें इंतखाबी मुहिम चलाने की वहाँ पे इजाज़त नहीं दी गई। और फिर फरवरी 2024 की तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हाथ पांव बांधकर इलेक्शन में फेंका गया या उतारा गया। लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस हो गए और अब जो नताइज हैं वो आप सबके सामने हैं। और इस वक्त पाकिस्तान की बड़ी सरकारी जमातें मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन इलेक्शंस में अक्सर नशिस्तें वो जीत चुकी हैं और शायद अब हुकूमत साजी के लिए मैदान सजेगा। पीपल्स पार्टी ने जीत का दावा कर दिया है और गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 9 और मुस्लिम लीग नून की 5 नशिस्तें हैं, जबकि GB 23 और GB 24 में नून लीग के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारों की कामयाबी से उनकी नशिस्तें वो 7 हो सकती हैं। अच्छा, अब गिलगित बल्तिस्तान की अवाम ने कराची जैसी तरक्की गिलगित बल्तिस्तान में लाने के हक़ में वोट दिया या फिर बजट पास करवाने के बदले में गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले करने का फ़ैसला हुआ, ये मुझे मालूम नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में जिस सियासी जमात को भी हाथ पांव बांध कर इलेक्शन में उतारा गया है ना, वो इलेक्शन हार कर भी इलेक्शन जीत गई है। अच्छा, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पीपल्स पार्टी को कहा जाता है कि हमेशा इक़्तिदार से दूर रखने की कोशिशें हुई, लेकिन उन्होंने तब तक अवाम के दिलों पर राज किया जब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी के हाथ में नहीं चली गई। अच्छा, इसी तरह 1999 के बाद मुस्लिम लीग नून को इक़्तिदार से दूर रखने की भी कोशिशें की गई, लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की मकबूलियत वो उस वक्त तक तो बरकरार रही जब तक वो इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद का हिस्सा नहीं बने थे। लिहाजा मेरे ख्याल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस हार कर भी जीत गई है। वैसे भी पाकिस्तान में आपको पता है कि इलेक्शन तो एक रस्मी कार्रवाई है और पाकिस्तान के अवाम की हैसियत वो सिर्फ बोझ उठाने वाले गधे और घोड़ों की सी ही हो गई है ना। अच्छा, वैसे वो गधों से मुझे याद आया कि चंद दिन पहले पाकिस्तान के इक्तिसादी सर्वे 2025-26 के अहम नुकात वो मेरी नज़र से गुजरे। वैसे तो इक्तिसादी सर्वे अब कल जारी होने का इम्कान है, लेकिन कुछ दिन पहले इसके चंद अहम नुकात वो कुछ मीडिया चैनल्स के ऊपर जारी हुए। अच्छा, उसमें सबसे अहम खबर ये थी कि पाकिस्तान में गधों, घोड़ों, खच्चरों, भैंस, बकरों समेत मवेशियों की तादाद में इजाफा हो रहा है। अच्छा, वैसे तो गधों की जो तादाद है उसमें हर साल ही इजाफा हमें देखने को मिलता है, लेकिन इस साल पाकिस्तान में गधों की तादाद में काबिल जिक्र इजाफा देखने में आया है। अब एक खबर के मुताबिक पाकिस्तान में गुज़िश्ता एक साल के दौरान 1,13,000 के इजाफे के साथ गधों की मजमूई तादाद 61,60,000 तक पहुँच गई है। खच्चरों की तादाद 1.8% बढ़ के 2,21,000 हो गई है। घोड़ों की तादाद में 0.8% इजाफा, तादाद 3,86,000 तक पहुँच गई है। अब ये तो अच्छी बात है ना कि हमारी जो हुकूमत है वो इंसानों से ज़्यादा गधों, घोड़ों और खच्चरों की तादाद में ज़्यादा दिलचस्पी लेती है और हर साल बाकायदगी से मासूम बेज़बान जानवरों की तादाद वो जारी करती रहती है हुकूमत। जहाँ तक इंसानों की बात है तो उनकी अक्सरियत की
جو حالت ہے وہ ان جانوروں سے زیادہ بہتر تو نہیں ہے، بلکہ انسان اس لحاظ سے زیادہ بدقسمت ہے کہ ان کو بھی مردم شماری میں مکمل گنا تک نہیں جاتا ہے۔ اب اس کا جو سب سے بڑا ثبوت ہے وہ کراچی کی 3 کروڑ کی آبادی کو مردم شماری میں 2 کروڑ دکھانا ہے۔ خیر اگر محض علامتی طور پہ دیکھا جائے نا تو جس ملک کی 30% آبادی وہ غربت کی لکیر سے نیچے جا چکی ہو اور ان کی ماہانہ آمدن 8,500 روپے سے بھی کم ہو اور 60% آبادی غربت کا شکار ہو اور سرمایہ کاری اور روزگار کے جو مواقع ہیں وہ 50 سال کی کم ترین سطح پر ہوں، تو وہاں کے عوام کا حال وہ بھیڑ بکریوں جیسا نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ تو جناب ان 25 کروڑ انسان نما بھیڑ بکریوں کے لیے بدھ کو بجٹ پیش کیا جائے گا، جس میں انہیں ان کی اوقات یاد دلائی جائے گی۔ پاکستان کے حکمران اشرافیہ کے نمائندہ وزیر خزانہ وہ بجٹ ڈاکیومنٹ پڑھ کر سنائیں گے اور عوام کو بتائیں گے کہ بھئی آئی ایم ایف کے کہنے پر ان پر کس قسم کے ٹیکسز لگائے جائیں گے اور آئی ایم ایف کا بتایا گیا 15,000 ارب کا ٹیکس ہدف وہ کس طرح پورا کیا جائے گا۔ اب ستم ظریفی یہ ہے کہ مہنگائی وہ 14% تک ہو چکی ہے اور پیٹرول کی قیمتوں میں 50% سے زائد اضافہ وہ کیا جا چکا ہے ابھی تک، لیکن ذرائع کے مطابق تنخواہوں اور پینشنز میں صرف 7 سے 10% تک اضافہ متوقع ہے، جبکہ حکومت نے تاجر برادری کے آگے گھٹنے ٹیکتے ہوئے سپر ٹیکس کے بجائے ان پر فکسڈ ٹیکس عائد کرنے کا فیصلہ کیا ہے، یعنی کہ اب 20 کروڑ روپے سالانہ آمدنی پر تاجر وہ حکومت کو صرف 25,000 روپے فکس ٹیکس ادا کریں گے اور اس کے بدلے میں تاجروں سے بھی کسی قسم کی کوئی پوچھ گچھ نہیں کی جائے گی۔ تو چلیں شکر ہے نا کہ اس حکومت کے دور میں بھی کسی طبقے کو تو ریلیف ملا ہے، ورنہ تو حکمرانوں کو عوام کا جتنا خون ملتا ہے یہ اسے نچوڑنے کی پوری کوشش کرتے ہیں، لیکن جو طبقہ ان کے سامنے کھڑا ہو جائے نا اسے ریلیف بھی دے دیتے ہیں گے۔ اب سرکاری ملازمین، مزدور، پھر کسان، رکشہ چلانے والے یہ بیچارے ان کے پاس کہاں اتنا وقت ہے کہ وہ اپنے حقوق کے لیے حکمرانوں کے سامنے کھڑے ہوں یا پھر ان سے کوئی سوال کر سکیں۔ ان کی تو بس یہی کوشش ہوتی ہے نا کہ کسی طرح اپنے بچوں کو بہتر تعلیم اور صحت دے دیں اور وہ رات کو پیٹ بھر کے سو جائیں، لہٰذا حکومت سے جتنا ہوتا ہے نا یہ ان لوگوں کا اتنا ہی خون نچوڑنے کی کوشش کرتی ہے۔ اب اس پر مجھے وہ مرغے کا مشہور لطیفہ یاد آیا کہ ایک شخص کے پاس ایک مرغا تھا جو روزانہ رات کے 3 بجے اسے اذان دے کر جگا دیا کرتا تھا۔ اس شخص نے مرغے سے جان چھڑانے کے لیے اسے ذبح کرنے کا فیصلہ کیا۔ اب کسی طرح یہ بات جو ہے نا یہ اس مرغے کو پتہ لگ گئی۔ مرغے نے اس شخص سے کہا کہ میں کل سے بانگ نہیں دوں گا، لیکن وہ شخص چونکہ اب مرغے کو ذبح کر کے اور دعوت اڑانے کا فیصلہ کر چکا تھا، اس لیے وہ مرغے کے سامنے ایسی شرائط رکھنے لگا جو مرغے کی فطرت کے خلاف ہوں یا انہیں پورا کرنا وہ مرغے کے لیے مشکل ہو۔ تو اس شخص نے کہا کہ مرغے سے کہ آئندہ تم اپنے پر نہیں پھڑپڑاؤ گے۔ مرغے نے فوراً یہ شرط مان لی۔ پھر اس شخص نے کہا کہ آئندہ تم ایک ٹانگ اٹھا کر چلو گے۔ مرغا ذبح ہونے سے بچنے کے لیے بھئی اس کی یہ شرط بھی مان گیا۔ اب وہ شخص یہ سوچنے لگا کہ یہ مرغا تو میری ہر شرط کو ہی قبول کرتا چلا جا رہا ہے، اگر مرغے کی دعوت اڑانی ہے تو کوئی ایسی شرط رکھنی ہوگی جو مرغے کے لیے پورا کرنا وہ کسی طور بھی ممکن نہ ہو سکے۔ تو پھر اس شخص نے مرغے سے کہا کہ اگر تم زندہ رہنا چاہتے ہو تو پھر انڈا دے کر دکھاؤ۔ اب یہ شرط تو مرغے کے لیے پوری کرنا ناممکن تھا نا۔ پھر وہ شخص جو ہے وہ اگلے دن ہی اس نے مرغے کو کاٹ کر کھا لیا اور پھر خوب دعوت اڑائی۔ تو جناب پاکستان کے عوام وہ مرغا ہیں جو حکمرانوں کا ہر ظلم یہ سوچ کر قبول کر لیتے ہیں کہ ہماری جان بخشی ہو جائے گی، لیکن حکمران اس کو عوام کی کمزوری سمجھتے ہوئے جانتے ہوئے ان پر مزید بوجھ ڈالتے رہتے ہیں اور نوبت وہ یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ اب عوام کے لیے یہاں پر زندہ رہنا بہت مشکل ہو گیا ہے، اور اس کا ایک ثبوت وہ آپ بدھ کو بجٹ سیشن میں دیکھ لیں گے۔ اچھا اب بدھ کو جب یہ بجٹ پیش ہو رہا ہوگا نا اس سے ایک دن پہلے یعنی کہ کل کے دن آزاد کشمیر میں شدید احتجاج ہو رہا ہوگا۔ آپ کے علم میں یہ بات ہے کہ آزاد کشمیر کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے 9 جون کو پورے کشمیر میں احتجاج کا اعلان کیا ہوا ہے اور یہ احتجاج گزشتہ 2 سالوں سے جاری ہے، جس پر میں اپنے پچھلے ولاگ میں تفصیل سے بات بھی کر چکی ہوں۔ اچھا یہ جو احتجاج ہے نا یہ بجلی کی قیمتوں میں کمی کے مطالبے سے شروع کیا گیا تھا، جو ہوتے ہوتے اب مقبوضہ کشمیر کے مہاجرین کی 12 نشستوں کے خاتمے اور اراکین اسمبلی، بیوروکریسی اور عدلیہ وغیرہ کے پرکس اینڈ پریویلیجز ختم کرنے کے مطالبات تک یہ پہنچ چکا ہے۔
اچھا، جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے 38 مطالبات تھے جو آپ اس وقت اپنی سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں، اور حکومت کا دعویٰ یہ ہے کہ ان مطالبات میں سے 35 مطالبات کو پورا کر دیا گیا ہے اور صرف 3 مطالبات وہ باقی رہ گئے ہیں، جن میں مہاجرین کی 12 نشستیں ختم کیے جانے کا مطالبہ بھی شامل ہے، جس کے لیے آزاد کشمیر کی سپریم کورٹ سے حکومت کے حق میں فیصلہ بھی لے لیا گیا ہے۔ اب آزاد کشمیر کی اسمبلی وہ 53 اراکین پر مشتمل ہے، جن میں 45 اراکین براہ راست وہ منتخب ہو کر آتے ہیں، اور ان میں 45 اراکین میں سے 12 مقبوضہ کشمیر کے مہاجرین کی نشستیں ہیں، جن میں سے 8 نشستیں پنجاب میں موجود ہیں، 2 سندھ اور 2 نشستیں خیبر پختونخوا میں ہیں، جبکہ 12 نشستیں ان مہاجرین کے لیے ہیں جو پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا میں آباد ہو گئے۔ تو ان مہاجرین کی نمائندگی کے لیے 12 اراکین ان کے ووٹوں سے منتخب ہو کے آزاد کشمیر اسمبلی کی 53 رکنی اسمبلی کا حصہ بن جاتے ہیں، اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا مطالبہ یہ ہے کہ ان نشستوں کو ختم کیا جائے، کیونکہ یہ آزاد کشمیر کی نمائندہ نہیں ہیں، اور آزاد کشمیر کی اسمبلی میں یہ 12 اراکین ایوان کی اکثریت کو وفاقی حکومت کے حق میں مینپولیٹ کرتے ہیں۔ اب حکومت کا موقف یہ ہے کہ چونکہ یہ 12 نشستیں بھارتی مقبوضہ کشمیر کی نمائندگی کرتی ہیں، اس لیے ان کو ختم کرنے سے کشمیر کی جو عالمی حیثیت ہے وہ متاثر ہوگی اور پاکستان کا جو کیس ہے وہ کمزور ہوگا۔ چلیں دیکھیں، اب یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے نا کہ کشمیر پر پاکستان کے عالمی موقف کو وہ کسی صورت بھی کمزور نہیں ہونا چاہیے، چونکہ آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر یہ دونوں ہی پاکستان کے حصے ہیں اور دونوں ہی پاکستان کی شارک ہیں۔ بھارت پاکستان کے آزاد کشمیر کو نا پاکستان آکیوپائیڈ کشمیر یا POK کہتا ہے، اور انہوں نے مقبوضہ کشمیر کی اسمبلی میں 24 علامتی نشستیں آزاد کشمیر کے لیے رکھی ہیں جو ہمیشہ ہی خالی رہتی ہیں۔ اب بھارت کا دعویٰ یہ ہے کہ جب وہ پاکستان سے آزاد کشمیر چھین لے گا تو آزاد کشمیر سے 24 اراکین کو ان نشستوں پہ منتخب کروایا جائے گا۔ واہ جناب، بلی کے خواب میں چھچڑے۔ اب ظاہر ہے کہ یہ نہ پہلے ہوا ہے اور نہ ہی کبھی آئندہ ہوگا، لیکن میرا ہماری وفاقی حکومت سے سوال یہ ہے کہ اگر یہ 12 نشستیں پاکستان اور کشمیر کے مقدمے کے لیے بھئی اتنی ہی ضروری تھیں تو پھر جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے ان نشستوں کو ختم کرنے کا وعدہ ہی کیوں کیا گیا، اور پھر ان نشستوں کو ختم کرنے کی یقین دہانی انہیں کیوں کروائی گئی؟ کیا اس وقت اس ہائبرڈ نظام کے عظیم دماغوں کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ کیا وفاقی حکومت صرف گزشتہ سال یہ آزاد کشمیر کے احتجاج کو ٹالنا چاہتی تھی، یا انہوں نے آزاد کشمیر کو اس مرغے کی طرح سمجھ لیا تھا جس کا بھی میں نے پہلے ذکر کیا ہے؟ اچھا، پھر اس کے علاوہ ابھی تک آزاد کشمیر کی اشرافیہ کی مراد کو ختم کرنے کی جو شرط ہے وہ آخر پوری کیوں نہیں کی گئی ہے؟ اس کا تو مقبوضہ کشمیر کے معاملے سے پھر کوئی تعلق نہیں ہے نا۔ پھر اس کے علاوہ گزشتہ سال احتجاج کے دوران جاں بحق اور زخمی ہونے والے مظاہرین کے اہل خانہ کے معاوضے کی ادائیگی کے لیے 3 روز میں ایک کمیٹی بنائی جانی تھی، جو 8 روز گزرنے کے باوجود ابھی تک قائم نہیں کی گئی ہے۔ کیا آزاد کشمیر میں مفت اور یکساں تعلیم وہ ملنا شروع ہو گئی ہے؟ کیا روزگار کی فراہمی ہو گئی ہے؟ کیا ٹیکسز میں چھوٹ مل گئی ہے؟ کیا یہ رشوت، کرپشن اور سفارشی کلچر کا وہاں خاتمہ ہو گیا ہے؟ کیا یہ جو لکڑی کی سمگلنگ ہے اس کی روک تھام اور صاف پانی کی فراہمی کا جو وعدہ تھا وہ پورا ہو گیا ہے؟ تو یہ سب بھی تو انہی مطالبات میں شامل تھے نا۔ تو پھر حکومت کس طرح یہ کہہ سکتی ہے کہ بھئی وہ 3 مطالبات کے علاوہ باقی تمام جو مطالبات ہیں ان پہ عمل درآمد ہو گیا ہے؟ اچھا، دوسری طرف اب آزاد کشمیر کے معاملے پر بھی مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو سیاست ہے وہ جاری ہے۔ اب کہا یہ جاتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ان 12 نشستوں کے خاتمے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، کیونکہ ان میں سے صرف 2 نشستیں وہ سندھ میں ہیں، اس لیے آزاد کشمیر میں جو پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے وہ ابھی تک آزاد کشمیر میں آپریشن پر تیار نہیں ہے، جبکہ مسلم لیگ نون وہ ان 12 نشستوں کو برقرار رکھنا چاہتی ہے، کیونکہ ان 12 نشستوں میں سے 8 نشستیں وہ پنجاب میں ہیں۔ اچھا، اس کے لیے وہ آزاد کشمیر کے احتجاج کو پھر طاقت سے ڈیل کرنا چاہتے ہیں، اور اس مقصد کے لیے کل وزیر اعظم شہباز شریف اور صدر آصف علی زرداری کے درمیان اہم ملاقات ہونی تھی، لیکن آخری وقت میں وہ ملاقات جو تھی وہ ملتوی ہو گئی۔ اچھا، پھر ہم نے یہ دیکھا کہ اس کے بعد اسحاق ڈار ایک وفد لے کے وہ دوڑے پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس زرداری ہاؤس پہنچ گئے، اور بلاول بھٹو سے پھر انہوں نے ملاقات کی، اور ملاقات کا جو ایجنڈا تھا وہ بجٹ سے متعلق ہی بتایا گیا، لیکن ذرائع کے مطابق بجٹ کے ساتھ اصل معاملہ آزاد کشمیر کی صورتحال
को ही डिस्कस करना था। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बजट तजावीज़ में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 50% इजाफे और कम अज़ कम तनख्वाह 60,000 रखने जैसी तजावीज़ दी हैं। लेकिन आज़ाद कश्मीर से मुतालिक असल स्ट्रेटजी वो वज़ीर आज़म और सदर आसिफ अली ज़रदारी की मुलाकात के बाद ही सामने आ सकेगी ना। अच्छा, इस व्लॉग के अपलोड होने तक अभी तक ये दोनों जमातों के दरमियान जो कन्फ्यूजन है वो बरकरार है उसी तरह। और अब देखते हैं कि कल फिर आज़ाद कश्मीर में होता क्या है। इस वक्त आज़ाद कश्मीर में 14,000 सिक्योरिटी एहलकार तैनात किए गए हैं, जिनमें आज़ाद कश्मीर पुलिस, सिंध पुलिस, रेंजर्स और FC के एहलकार भी शामिल हैं। तो अब दुआ यह है कि आज़ाद कश्मीर वो किसी भी खूनी तसादुम से बच जाए और मासूम जिंदगियों का खात्मा ना हो, जैसा कि हमें पंजाब में देखने को मिला है। अगर कश्मीर में ऐसा हुआ तो ये मामला फिर आलमी सतह पर पाकिस्तान की जाहिर है कि बदनामी का बाइस बनेगा ना, और भारत इसको फिर जाहिर है हर प्लेटफॉर्म पर पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करेगा। लेकिन दूसरी तरफ मेरी ये जो जॉइंट एक्शन कमेटी के रहनुमा है ना और आज़ाद कश्मीर के अवाम, इनसे भी गुजारिश है कि किसी भी किस्म का तशद्दुद या अस्करी जद्दोजहद वो आपके और आज़ाद कश्मीर वो दोनों के हक में नहीं है। देखें, अगर आप में ऐसे लोग मौजूद हैं जो पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाते हैं, पाकिस्तान को गाली देते हैं या पाकिस्तान को तोड़ने की बात करते हैं, सरकारी अमलाक पर हमलों, ये CMH पर हमले या सिक्योरिटी एहलकारों को यलगमार बनाने में मुलविस हैं, तो ऐसे शरपसंदों को आप अपनी सफ़ों से फ़ौरन अलग कर दें। अच्छा, क्योंकि कल CMH रावलाकोट पर हमले में एक सब इंस्पेक्टर समेत 4 सिक्योरिटी एहलकारों के शहीद होने का अफसोसनाक वाक़या पेश आया है और रावलाकोट में झड़पों में कई मुजाहिरीन की शहादत की भी गैर मुसद्दिका इत्तलात हैं। अच्छा देखिए, मैंने इस पूरे व्लॉग में आपके जो जायज़ मुतालबात हैं ना उनकी बात की है, लेकिन पाकिस्तान के खिलाफ अगर कोई भी बात करेगा तो वो हरगिज़ काबिल कबूल नहीं है, और पुरतशद्दुद एहतजाज का रास्ता या अस्करी जद्दोजहद वो भी काबिल कबूल नहीं है। इससे हुकूमत का मौक़िफ़ मजबूत होगा और आपकी जायज़ जद्दोजहद को भी नुकसान ही पहुँचेगा ना। कश्मीर पाकिस्तान का है और हमेशा रहेगा इंशाअल्लाह, और एक दिन मकबूजा कश्मीर वो भी पाकिस्तान का हिस्सा बनेगा। तो देखिए, इस हुकूमत ने तो हमेशा नहीं रहना ना, लेकिन पाकिस्तान ने हमेशा रहना है इंशाअल्लाह। अच्छा, अब कुछ बात इमरान खान से मुलाकातों के मसले और उन पर मुकदमात की करना भी ज़रूरी है। तो इमरान खान से मुलाकातों पर पाबंदी का जो सिलसिला है वो आप देख रहे हैं कि अभी तक बरकरार है, और अफसोसनाक बात यह है कि अलकादिर ट्रस्ट केस में ज़मानत की जो दरख्वास्त है वो मुस्तरद किए जाने के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में अपील के लिए इमरान खान से वकालतनामों पर दस्तखत करवाने के लिए भी मुलाकातों की इजाज़त नहीं है। यानी कि इमरान खान को वकील के हक़ से भी प्रैक्टिकली महरूम किया जा रहा है, जिस पर कुछ बात मैं अपने व्लॉग्स में कर चुकी हूँ। और अलकादिर ट्रस्ट केस पे इमरान खान की मरकज़ी अपील पर समाअत अब 18 जून के लिए मुलतवी है। यानी कि इस मुकदमे की अब अपील भी वो लंबी चलने का ही इम्कान लगता है, जबकि समाअत के आगाज़ में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज डोगर ने यह फरमाया था कि ये मुकदमा चंद समाअतों में मुकम्मल हो सकता है। अब लगता यह है कि देखें, कल फिर मंगल है और दोबारा अडियाला जेल के बाहर फिर वही सब कुछ जो है वो रिपीट होगा जो गुज़िश्ता 6 माह से हो रहा है। और इमरान खान की बहनें और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी वो चंद अरकान के साथ वो इमरान खान से मुलाकात करने की कोशिश करेंगे, लेकिन हुकूमत मुलाकात की इजाज़त नहीं देगी, जैसे कि नहीं दी जा रही है, नहीं मिलने दिया जाता इमरान खान से, और चंद घंटों बाद फिर सब अपने अपने घरों को वापस चले जाएंगे। अब खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के नाराज़ अरकान और अलीमा खान चाहती हैं कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से जो बजट है वो मंजूर ना किया जाए, जो कि आइनी और कानूनी एतबार के अलावा ये अमलन भी नामुमकिन है। क्योंकि देखें, बजट ना मंजूर करने की सूरत में फिर ये सूबाई अखराजात पूरे करना और तनख्वाहों की अदायगियाँ, तो फिर ये सब तो नामुमकिन हो जाएगा ना। तो इसका हल शायद वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने फिर ये निकाला था कि 10 जून को पार्लियामेंट के बाहर धरना दिया जाए और वफाकी हुकूमत को बजट पेश करने से रोकने की कोशिश की जाए। अब देखें, फिर ये भी अमलन तो नामुमकिन ही दिखाई देता है ना, चूंकि बज़ाहिर मुस्लिम लीग नून वो आसानी से ये बजट पास करवा लेगी, और फिर 10 जून को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का धरना ये कितना लंबा चलेगा, और वज़ीर आला सुहेल आफरीदी वो सूबा अपना छोड़कर आखिर कब तक वो यहाँ पर बैठे रहेंगे। तो ये जो सवालात हैं वो अपनी जगह पर मौजूद है। फिर ये सवाल भी है कि क्या सुहेल आफरीदी ने ये धरना अपनी पार्टी से मुशावरत के बाद दिया था या फिर इसका खुद ही ऐलान कर दिया था, क्योंकि शेख वकास अकरम और नाराज़ अरकान के बयानात वो भी आप सब ने सुनी लिए होंगे। तो क्या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कौमी और सूबाई असम्बलियों के जो मेंबर्स हैं वो इस धरने में शरीक होंगे?
یہ سوال بھی موجود ہے اپنی جگہ۔ لہٰذا میرا خیال یہ ہے کہ حکومت کو پاکستان تحریک انصاف کے اس ہومیوپیتھک قسم کا جو یہ احتجاج ہوگا نا، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اب دیکھیں پھر اس کا ایک ہی حل بتایا جاتا ہے کہ پورے ملک سے لاکھوں عوام وہ پرامن انداز میں انتہائی ڈسپلن کے ساتھ کسی بھی قسم کی توڑ پھوڑ یا تصادم کے بغیر وہ نکل آئیں تو حکومت کے لیے انہیں روکنا پھر ناممکن ہو جائے گا۔ اور اس میں ابھی تک تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کامیاب دکھائی نہیں دیتی ہے۔ اچھا، اب ایک اہم خبر وہ عالمی حالات سے متعلق ہے، جہاں پہ امریکہ اور ایران مسلسل ایک اور جنگ کی طرف بڑھتے ہوئے ہمیں دکھائی دے رہے ہیں، لیکن دونوں ہی ساتھ ساتھ جنگ سے بچنا بھی چاہتے ہیں، اور اسی لیے جو معاملات ہیں وہ ایک طرف کو لٹکے ہوئے ہیں۔ لیکن بڑی خبر یہ ہے کہ شاید جو اسرائیلی وزیر اعظم ہیں نیتن یاہو، انہوں نے ٹرمپ کا سافٹ ویئر وہ اپڈیٹ کر دیا ہے۔ تو یہ تو آپ کو معلوم ہی ہے نا کہ اسرائیلی وزیر اعظم وہ ایک طرح سے امریکہ کا ڈیفیکٹو صدر ہوتا ہے۔ اب آپ کو یاد ہے نا کہ ابھی چند روز پہلے ٹرمپ نے نیتن یاہو کو خوب کھری کھری سنائی تھی، جس پر پھر اسرائیلی لابی یقیناً وہ ایکٹیو ہو گئی ہوگی۔ اچھا، اب ٹرمپ کا فرمانا یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اسرائیل لبنان میں حزب اللہ پر سرجیکل سٹرائکس جاری رکھے اور لبنان کے مسئلے کو ایران کے ساتھ امن مذاکرات کا حصہ نہیں ہونا چاہیے۔ یعنی ایک طرح سے انہوں نے اسرائیل کو لبنان پر حملوں کے لیے پھر کھلی چھوٹ دے دی ہے، جبکہ لبنان میں جنگ بندی وہ تو ایران کی شرائط میں سے ایک ہے۔ اچھا، کل اسرائیل نے لبنان پر شدید فضائی حملے کیے، جس کے جواب میں ایران نے اسرائیل کی طرف میزائل داغے، اور اسرائیلی شہر حیفا وہ جنگ بندی کے بعد پہلی مرتبہ دھماکوں سے گونج اٹھا۔ تو پھر اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے نا کہ جلد ہی مشرق وسطیٰ دوبارہ جنگ کی طرف جا سکتا ہے۔ اچھا، ابھی تک پاکستان کی کوششوں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بریک تھرو نہیں ہو سکا ہے، اور اب جو پاکستان کی ثالثی ہے وہ نہ صرف بین الاقوامی میڈیا پہ بلکہ خود پاکستان کے اندر بھی وہ ڈسکس ہونا بند ہو چکی ہے۔ اب جب یہ آگ بھڑک چکی نا، تو پھر ٹرمپ ایران اور اسرائیل سے شوٹنگ بند کرنے کی اس وقت اب اپیلیں کر رہے ہیں۔ تو پھر دیکھتے ہیں کہ صورتحال جو ہے وہ کیا رخ اختیار کرتی ہے، کیونکہ خدا نخواستہ اگر جنگ ہوئی تو ہماری حکومت کو بجٹ میں یہ تھوڑی بہت تبدیلیاں کر کے نا عوام کا مزید خون نچوڑنے کا موقع مل جائے گا۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ مشرق وسطیٰ اور پاکستان سمیت پوری دنیا کو یہ جو جنگ کے اثرات ہیں اس سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے، اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔